ईरान गैर मशरूत तौर पर हथियार डाल दे, अमरीकी सदर ट्रंप का मुतालबा। दावा किया अब हमारा ईरान के आसमानों पर मुकम्मल कंट्रोल है। कहा हमारा सब्र जवाब दे रहा है। ईरान के सुप्रीम लीडर को नहीं मारना चाहते। हमें मालूम है ईरान के सुप्रीम लीडर कहां छुपे हैं। सुप्रीम लीडर आसान हदफ हैं लेकिन फिलहाल महफूज हैं। चाहते हैं कि ईरानी मिसाइल शहरियों या अमरीकी फौजियों पर न गिरे। ईरान ने फिर इसराइल पर मिसाइल दाग दिए। ईरानी हमले के बाद दारुल हुकूमत तेल अवीव, बस्ती इसराइल, हर्जेलिया समेत मुख्तलिफ इलाकों में सायरन बजाए गए। लोग बंकरों की तरफ दौड़ पड़े। इसराइली फौज ने ईरान से फायर किए जाने वाले बेशतर मिसाइल तबाह करने का दावा किया है। इसराइल ने ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान पर एक बार फिर बमबारी की। अभी तक हमले में किसी किस्म के नुकसान की इत्तला नहीं मिली। और सदर आसिफ अली जरदारी का हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद का दौरा। पाक फजाइया के चाक चौबंद दस्ते ने सदर मुमलिकत को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू ने सदर मुमलिकत को पाक फजाइया की ऑपरेशनल हिकमत अमली पर ब्रीफिंग दी। दौरे का मकसद सरहदों के दिफा में फजाइया की शानदार कामयाबी पर हौसला अफजाई था। सदर ने पाक फजाइया के अफसरान और जवानों के जज्बे को जबरदस्त खिराज तहसीन पेश किया। और बजट पर पीपल्स पार्टी के एतराजात खत्म, हुकूमत से मुआहिदा हो गया। हुकूमत सोलर पैनल्स पर मुजव्वजा टैक्स 18 से कम करके 10% करने पर आमादा। जराये का कहना है वफाकी हुकूमत ने जामियात के लिए 4 अरब 60 करोड़ की ग्रांट बहाल करने पर इत्तेफाक कर लिया। सिंध में वफाकी स्कीमें सिंध हुकूमत के हवाले की जाएंगी। इसराइल की फौजी कार्रवाई ने खित्ते को बहरान में डाल दिया। चीनी सदर का इसराइली जारहियत पर इजहार तशवीश। आस्ताना में उज़्बेक हम मनसब से मुलाकात में कहा ईरान पर इसराइली हमलों की वजह से मशरक़ वस्ता में कशीदगी बढ़ी। चीन ईरान की खुद मुख्तारी और सलामती की हिमायत करता है। तर्जुमान चीनी वजारत खारजा ने अमरीकी सदर के हालिया बयानात को जलती पर तेल करार दे दिया। खबरदार किया ईरान पर हमलों से जंग का दायरा मजीद वसी हो सकता है। शोलों को भड़काना, तेल डालना, धमकियां देना और दबाव बढ़ाना कारगर साबित नहीं होगा। बीजिंग सालसी का किरदार अदा करने पर तैयार है। सूरत हाल पुरसुकून बनाने के लिए सिफारतकारी वाहिद रास्ता है। अमरीकी सफीर ट्रंप को ईरान पर एटमी हमले के लिए उकसाने लगा। इसराइल में अमरीकी सफीर माइकल हैकाबी का ट्रंप को ज़ुबानी पैगाम। सदर ट्रंप को ट्रूमैन बनने का मशवरा दे दिया। साबिक अमरीकी सदर ट्रूमैन ने जापान पर एटम बम गिराने का हुक्म दिया था। कट्टर सेहूनी नजरियात के हामिल माइक हैकाबी ने कहा 1945 में ट्रूमैन के बाद में से मैंने आप जैसा कोई सदर नहीं देखा। मुझे यकीन है कि आप आसमानी आवाज सुनेंगे। ये आवाज मेरी या किसी की भी आवाज से बहुत ज्यादा अहम है। सिर्फ खुदा की आवाज अहम है। ट्रंप ने माइक हैकाबी के इस पैगाम का स्क्रीनशॉट पोस्ट कर दिया। ईरान का इसराइली खुफिया एजेंसी मोसाद के हेडक्वार्टर्स पर हमला। ईरानी प्रेस टीवी ने हमले की वीडियो जारी कर दी। तेल अवीव के करीब हर्जलिया में मोसाद के दफ्तर को बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाया गया। इसराइली इंटेलिजेंस डायरेक्टोरेट के लॉजिस्टिक सेंटर को भी निशाना बनाया गया। इसराइल का जदीद डिफेंस सिस्टम मोसाद का हेडक्वार्टर बचाने में नाकाम रहा। ईरानी हमले के बाद मकबूजा बैतुल मक़दस तेल अवीव में सायरन बजाए गए। लोगों के साथ फौजी भी बंकरों में घुस गए। ईरानी हमलों में मजीद 3 इसराइली हलाक, दर्जनों जख्मी हो गए। हलाकतों की मजमूई तादाद 27 हो गई। हैफा रिफाइनरी की पैदावार मुकम्मल रुक गई। कई शहरों को हाई अलर्ट कर दिया गया। पासदाराने इनकलाब का कहना है हमारा हदफ अस्करी तंसीबात और हुकूमती मराकज है। इसराइल का ईरान के सेंट्रल हेडक्वार्टर्स के कमांडर मेजर जनरल अली शादमानी को भी शहीद करने का दावा। इसराइली डिफेंस फोर्सेस का कहना है अली शादमानी को गुज़िश्ता शब निशाना बनाया गया। अली शादमानी को आयतुल्लाह खामनई ने गुलाम अली राशिद की शहादत पर तैनात किया था। इसराइली फौज का मगरबी ईरान में फौजी अहदाफ पर बड़े पैमाने पर हमलों का दावा। शहरी आबादी, अस्पताल और सरकारी टीवी की इमारत को भी निशाना बनाया। हमले में ईरानी हिलाल अहमर और सरकारी टीवी के 3 कारकुन शहीद हो गए। अस्फहान में चेक पोस्ट पर हमले में 3 अफराद लुकमैजल बनी। इसराइली वज़ीर दिफा का कहना है खामनई का भी सद्दाम हुसैन जैसा अंजाम हो सकता है। वज़ीर ख़ारजा इसाक डार को इमाराती हम मनसब का फ़ोन। इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल।
دونوں رہنماؤں نے ایران پر اسرائیلی حملوں کے بعد خطے کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا۔ علاقائی امن و استحکام کی کوششوں کی فوری ضرورت پر زور دیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے پاکستان اور متحدہ عرب امارات نے قیام امن کے لیے سفارتی کوششوں کی حمایت پر اتفاق کیا۔ ایران کے خلاف جنگ نہیں چاہتے۔ امریکی ڈیموکریٹ سینیٹر ٹم کین نے صدر ٹرمپ کے اختیارات محدود کرنے کا بل پیش کر دیا۔ کہا ٹرمپ کو ایران پر حملے کا حکم دینے سے پہلے کانگریس سے اجازت لازمی قرار دی جائے۔ اسرائیل ایران تنازع امریکہ کو نہ ختم ہونے والی جنگ میں گھسیٹ سکتا ہے۔ امریکی عوام اپنے فوجیوں کو ایک اور طویل جنگ میں بھیجنے میں دلچسپی نہیں رکھتے۔ سینیٹر برنی سینڈرز نے کہا نیتن یاہو نے جان بوجھ کر امریکہ ایران جوہری مذاکرات کو سبوتاژ کیا۔ امریکہ کو کسی اور غیر قانونی جنگ میں نہ پھنسایا جائے۔ ملکی معیشت میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کا نمایاں کردار ہے۔ اوورسیز پاکستانی ملک کے سفیر اور اثاثہ ہیں۔ ترسیلات زر اور سرمایہ کاری میں ان کا اہم حصہ ہے۔ آرمی چیف فیلڈ مارشل آصم منیر کا واشنگٹن میں پاکستانی کمیونٹی سے خطاب۔ اوورسیز پاکستانیوں کا فیلڈ مارشل کو شاندار خراج تحسین، فقیر المثال استقبال کیا۔ آپریشن بنیان مرصوص میں شاندار کامیابی پر اظہار تشکر۔ واشنگٹن میں ڈیجیٹل ٹرک کے ذریعے افواج پاکستان کی قربانیوں اور بے مثال خدمات کو اجاگر کیا گیا۔ آرمی چیف کا دورہ امریکہ انتہائی مثبت ہے۔ اس دورے میں پاکستان کے لیے کچھ نتائج بھی ہیں۔ چاہتا ہوں کہ ISPR یہ وفاق خود اعلان کرے۔ فیصل بابڈا کی AMI نیوز سے گفتگو۔ کہا بجٹ کے لیے میری 90% تجاویز مان لی گئی۔ دفاعی بجٹ جتنا میں نے ڈیمانڈ کیا تھا اتنا نہیں ہو سکا۔ فیصل بابڈا نے مولانا فضل الرحمان کو سیاسی گروہ قرار دے دیا۔ کہا بانی پیچھے ہے پھر زرداری صاحب اور اب مولانا سے سیاست سیکھ رہا ہوں۔ سوال ہوا کیا صرف سیکھنے کی غرض سے مولانا کے پاس گئے تھے یا کوئی پیغام بھی دینا تھا؟ جواب دیا مولانا صاحب سے یہی سیکھا ہے کہ ہر بات نہیں بتانی۔ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن میں مولانا کے حکم کی تعمیل ہوگی، میں ان کی سائٹ پر کھڑا رہوں گا۔ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف کا جناح یونیورسٹی کراچی کا دورہ۔ انتظامیہ اور طالبات نے پرجوش استقبال کیا۔ DGISPR نے کہا آپریشن بنیان مرصوص میں عوام بالخصوص طلباء اور طالبات نے کلیدی کردار ادا کیا۔ بھارتی اسٹریٹجک مفروضوں کو ہمیشہ کے لیے زمیں بوس کر دیا۔ کوئی شک نہیں کہ کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے۔ بلوچستان کی عوام مذہب، ثقافت، روایات کے رشتوں میں بندھے ہیں۔ فتنۃ الہندوستان کے مٹھی بھر دہشت گرد بلوچستان سے رشتے کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ طالبات کی جانب سے پاک فوج کو جنگ میں کامیابی پر خراج تحسین۔ کہا ہم افواج پاکستان سے ہیں اور افواج پاکستان عوام سے ہیں۔ عوام اور افواج پاکستان کا رشتہ ہمیشہ مضبوط رہے گا۔ اسلام آباد میں پریس کلب سے چائنا چوک تک اسرائیل مرد آباد ریلی۔ MWM کے راجہ ناصر عباس، جماعت اسلامی کے نائب امیر لیاقت بلوچ اور سینیٹر مشتاق احمد سمیت مختلف رہنماؤں کی شرکت۔ علامہ راجہ ناصر عباس نے کہا ایران کے خلاف ہر سازش ناکام ہوگی، جنگ میں امریکہ کا غرور بھی ٹوٹے گا اور اسرائیل بھی نابود ہوگا۔ لیاقت بلوچ نے کہا دنیا کی استعماری طاقتیں عالم اسلام کے خلاف سر پیکار ہیں، ایران ڈٹ کر کھڑا ہے، ایران قائم و دائم رہے گا۔ صدر مملکت آصف زرداری سے وزیراعظم شہباز شریف کی ملاقات، سیاسی اور معاشی صورتحال پر گفتگو۔ وزیراعظم نے متحدہ عرب امارات کے دورے اور وفاقی بجٹ سے متعلق آگاہ کیا۔ صدر مملکت نے کہا بجٹ میں کم آمدنی والے طبقوں کی فلاح و بہبود کو ترجیح دی جائے، تنخواہ دار، پینشنرز، مزدور اور غریبوں کے لیے مؤثر اقدامات کی ضرورت ہے۔ قائمہ کمیٹی برائے خزانہ اجلاس میں موٹر وہیکلز پر ٹیکس سے متعلق بحث۔ عمر ایوب نے سوال کیا کیا آپ نے ورک آؤٹ کیا گاڑیوں پر ٹیکس بڑھانے سے اثرات کیا ہوں گے؟ چیئرمین FBR نے کہا اعتراف کرتا ہوں کہ اس پر ورک آؤٹ نہیں کیا، ظاہر سی بات ہے ٹیکس بڑھے گا، گاڑیوں کی قیمتیں بڑھیں گی۔ عمر ایوب نے کہا گاڑیوں کی قیمتیں بڑھیں گی تو پروڈکشن اور ڈیمانڈ کم ہو جائے گی۔
قائمہ کمیٹی نے سولر پینل پر 18% سیلز ٹیکس کی تجویز مسترد کر دی۔ چیئرمین کمیٹی نوید قمر نے کہا تمام سیاسی جماعتوں نے سولر پر ٹیکس کی مخالفت کی، پیسے ہی جمع کرنے ہیں تو اور بھی لاکھوں طریقے ہیں۔ بلوچستان کا 1028 ارب روپے کا بجٹ پیش، ترقیاتی بجٹ کا حجم 642 ارب، غیر ترقیاتی بجٹ 249 ارب روپے رکھا گیا۔ صحت کے ترقیاتی اور غیر ترقیاتی امور کے لیے 87 ارب سے زائد رکھنے کی تجویز، 8 شہروں میں سیف سٹی منصوبے کے لیے 18 ارب مختص۔ وزیر خزانہ شعیب نوشیروانی کی تقریر کے دوران صحافیوں کا احتجاج، بجٹ کی کاپی نہ ملنے پر اجلاس کی کوریج سے علامتی واک آؤٹ۔ بجٹ میں نہ ٹیکس لگایا نہ ہی بڑھایا، شہر اور دیہات میں ترقی اور سہولتوں کا فرق ختم کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں ترقی کے ثمرات اب گاؤں گاؤں پہنچیں گے، 1800 دیہات کو ماڈل ولیج بنائیں گے۔ لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کے ساتھ پنجاب ڈیولپمنٹ پروجیکٹ بھی لا رہے ہیں، کاشتکاروں سے وعدے نبھائیں گے، 129 ارب سے زائد فنڈز دے رہے ہیں۔ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی اسی سال مکمل ہو جائے گا۔ خیبر پختونخوا حکومت نے IMF کے 100% اہداف پورے کیے، 15 ماہ میں ٹیکس اور نان ٹیکس ریونیو میں 50% اضافہ کیا۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کہتے ہیں صنعتوں کو مقامی سطح پر پیدا ہونے والی بجلی رعایتی نرخوں پر فراہم کریں گے۔ 3 سال میں 800 میگا واٹ پن بجلی کے منصوبے مکمل ہوں گے۔ 1,32,000 مستحق گھرانوں کو مفت اور آدھی قیمت پر سولر سسٹم دے رہے ہیں۔ وفاق نے سندھ کو کالونی سمجھ رکھا ہے۔ PWD کے منصوبے پنجاب، بلوچستان اور خیبر پختونخوا حکومت کو دے دیے گئے، لیکن سندھ حکومت کو نہیں دیے گئے۔ کیا وفاقی حکومت اب صوبائی حکومت کے اختیارات استعمال کرے گی؟ شازیہ مری کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، MQM کے ارکان کا احتجاج، کہا شازیہ مری سندھ کے ساتھ کراچی کی بھی بات کریں، پیپلز پارٹی کراچی پر بات کرنے سے کیوں کتراتی ہے؟ شازیہ مری نے کہا کراچی کسی کے باپ کا نہیں سندھ کا ہے اور رہے گا، کوئی الگ نہیں کر سکتا، نہ ہی کرنے دیں گے۔ بانی نے موجودہ عالمی صورتحال کی وجہ سے احتجاج کی کال 2 ہفتے کے لیے مؤخر کر دی۔ سابق وزیر اعظم کی بہن نورین نیازی اور عظمیٰ خانم کی بھائی سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو، بتایا بانی نے کہا پاکستان کو اس وقت متحد ہونا چاہیے، ساری دنیا جانتی ہے کہ اسرائیل کے بارے میں بانی PTI کا کیا موقف ہے۔ ملک کے بیشتر شہر شدید گرمی کی لپیٹ میں، کراچی میں سمندری ہوائیں معطل، شدید ہبس، درجہ حرارت 39 ڈگری، گرمی کی شدت کا احساس 46 ڈگری تک پہنچ گیا۔ سبی میں پارہ 46، شدت 49 ڈگری، سرگودا میں 39 ڈگری، گرمی 45 ڈگری تک محسوس کی گئی۔ ملتان اور فیصل آباد میں 36 ڈگری کی گرمی کا احساس، 45، راولپنڈی میں 36 ڈگری کی گرمی، 40 ڈگری محسوس۔ اسلام آباد اور پشاور پارہ 36، لاہور میں 35 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ جب تک جارحیت ہوگی ہمارے پاس بھی دفاع کے سوا کوئی راستہ نہیں ہوگا، جس مقام سے ہم پر حملہ ہوگا اسی جگہ پر جواب دیں گے۔ پاکستان میں تعینات ایران کے سفیر ڈاکٹر رضا امیری کا ARY نیوز کے خصوصی انٹرویو، کہا بھارت نے اسرائیلی جارحیت کی مذمت نہیں کی، امریکہ اس جارحیت میں شریک ہے اور ہم کسی سے ڈکٹیشن نہیں لیں گے۔ ایرانی سفیر نے پاکستانی حکومت، عوام اور میڈیا کا شکریہ ادا کیا۔ غزہ پر اسرائیلی حملے نہ رک سکے، 24 گھنٹے میں مزید 74 فلسطینی شہید، اسرائیلی فوج نے فاقہ کش فلسطینیوں پر گولیاں برسا دیں۔ امدادی مرکز پر فائرنگ سے 56 فلسطینی شہید ہوئے، متعدد زخمی۔ اسرائیلی فوج نے خان یونس اور جنوبی غزہ کے قریبی قصبوں کو خالی کرنے کا الٹیمیٹم جاری کر دیا۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے اسرائیل خوراک کی تقسیم کو بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے۔ امدادی مراکز پر اسرائیلی حملوں کی تحقیقات کا پھر مطالبہ۔ روس کے یوکرین پر فضائی حملے، 15 افراد ہلاک، 100 سے زائد زخمی۔
मॉस्को ने 27 मकामात पर मीज़ाइल और ड्रोन हमले किए। यूक्रेन के वजीर खारजा का कहना है G7 इजलास के मौके पर रूसी हमला अमरीका की तौहीन है। रूस पर जंगबंदी के लिए दबाव बढ़ाया जाए। सिख तंजीमों का कनाडा में G7 इजलास के मौके पर मोदी के खिलाफ एहतजाज। भारतीय इंतहा पसंद वजीर आजम को मदऊ करने पर शदीद बरहम। सिख फॉर जस्टिस और खालिस्तान तहरीक के हजारों सिखों ने भारत के हाथों कनाडा में कत्ल किए गए हरदीप सिंह निज्जर के हक में नारे लगाए। पाकिस्तानी एथलीट अरशद नदीम के लिए एक और एहसास। फॉरवर्ड एशिया की अंडर 30 फेरिस्ट में शामिल अरशद नदीम ने ओलंपिक में पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल जीता था। पाकिस्तानी स्टार बल्लेबाज बाबर आजम ऑस्ट्रेलवी लीग BBL के महंगे तरीन खिलाड़ियों में शामिल। सिडनी सिक्सर्स की टीम ने बाबर को प्लैटिनम कैटेगरी में पिक किया। प्लैटिनम खिलाड़ी को तकरीबन 8 करोड़ रुपए दिए जाते हैं। ICC शाह से ज्यादा शाह का वफादार। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल ऑस्ट्रेलिया जनूबी अफ्रीका के दरमियान जीता जनूबी अफ्रीका, लेकिन वीडियो में चेयरमैन जय शाह को सबसे ज्यादा दिखाया गया जैसे वो फाइनल के हीरो हों। मैन ऑफ द मैच मार्करम और 9 विकेट लेने वाले रबादा का सिर्फ एक शॉट वीडियो का सोशल मीडिया पर खूब मजाक बन गया। हॉकी नेशंस कप में कौमी टीम कल कीवी से टकराएगी। जीत की सूरत में पाकिस्तान टॉप 4 के लिए क्वालिफाई कर जाएगा। इवेंट में न्यूजीलैंड नाकाबिले शिकस्त। दोनों ग्रुप मैच जीते। पाकिस्तान का मलेशिया के खिलाफ मैच ड्रॉ रहा। जापान को शिकस्त दी। हेड कोच ताहिर जमान कहते हैं उम्मीद है टीम अच्छा परफॉर्म करके सेमीफाइनल में जगह बनाएगी। और अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी के उर्स का आगाज हो गया। 3 रोजा उर्स के तमाम इंतजामात मुकम्मल। कराची के इलाके क्लिफ्टन में वाक़ मज़ार पर अंदरून और बैरून मुल्क से अकीदतमंदों की आमद जारी।